جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो सारों दोस्तों की हौसला अफजाई का बहुत शुक्रिया। सेकेंडली, चैनल पर नए आने वाले दोस्त अगर समझते हैं कि हमारी वीडियो से उनको कोई फ़ायदा होता है तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और इसको अपने दोस्तों तक शेयर भी कर सकते हैं। अच्छा, जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि पब्लिक सर्विस कमीशन का जो असिस्टेंट SNGAD और असिस्टेंट पंजाब पुलिस के पेपर्स होने जा रहे हैं, तो उनमें अक्सरियत ऐसे कैंडिडेट्स की है जो ज़ीरो इन्फॉर्मेशन के साथ जा रहे हैं। तो ये वाली जो सीरीज़ हमने 10 पोर्शन पब्लिक सर्विस कमीशन के जो होते हैं जिस पे उनका पेपर बेस करता है, जिसमें इंग्लिश, उर्दू, इस्लामियात, करंट अफेयर्स, पाकिस्तान स्टडीज़, जियोग्राफ़ी, बेसिक मैथ, कंप्यूटर, इंग्लिश और जनरल साइंस एंड एबिलिटी और वर्ल्ड जनरल नॉलेज। तो ये इंपॉर्टेंट 10 पोर्शंस हैं जिस पर वो पेपर बेस करता है। तो कल के पोर्शन में मैंने करंट अफेयर्स बताया था कि उसको कैसे प्रिपेयर करना है। तो आज जो है उसी की जो दूसरी वीडियो में बना रहा हूँ उसमें इस्लामिक स्टडीज़ के जो सवाल हैं वो किस तर्ज के आते हैं, पहला। दूसरा, ये सवाल आप लोग कहाँ से तैयार कर सकते हैं। ये टोटल 2 हमारे जो एजेंडे होंगे ये हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये इस्लामिक स्टडीज़ में जो हमारे पास क्वेश्चंस आते हैं वो प्री इस्लामिक हिस्ट्री जो है उसके हवाले से आते हैं। प्री इस्लामिक हिस्ट्री में पर्टिकुलरली उन अंबिया के बारे में सवालात पूछे जाते हैं जिनका कुरान शरीफ में तज़किरा है। जैसे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का। मतलब वो अंबिया जिनका कुरान शरीफ में तज़किरा है उनके बारे में हमसे प्री इस्लाम के बारे में ज़्यादातर सवालात पूछे जाते हैं। और क्योंकि वो हमारे पास मालूमात मौजूद होती हैं तो इस वजह से उसके बारे में सवाल होता है। सेकेंडली, प्री इस्लाम में आप सल्लम की हयात मुबारका जो नबूवत से पहले के 40 साल थे उनके बारे में सवाल पूछे जाते हैं कि आप सल्लम कहाँ पैदा हुए, आप सल्लम की वालदा माजदा का नाम, आप सल्लम के वालिद साहब का नाम, आप सल्लम के दादा का नाम, आप सल्लम के चचा का नाम। अच्छा, उसके बाद आप सल्लम की जो शादी हुई हज़रत खदीजा से उनके बारे में सवाल पूछा जाता है। फिर आप सल्लम की ज़िंदगी में जो 40 साल से पहले की ज़िंदगी में जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स हुए हैं उस वक्त उनके बारे में सवाल पूछा जाता है। तो ये प्री इस्लाम के बारे में जो प्री इस्लामिक हम इसे पोर्शन कह सकते हैं कि उस तर्ज के सवाल पूछे जाते हैं। फिर 40 साल की उम्र में जब आप सल्लम के ऊपर नबूवत जो है जब आप सल्लम ने नबूवत का ऐलान फरमाया तो उसके बाद की जो ज़िंदगी है वो बुनियादी तौर पर 2 हिस्सों में तकसीम है। मक्की ज़िंदगी है और मदनी ज़िंदगी है। तो मक्का में आप सल्लम ने जो साल गुजारे थे उनको मक्की ज़िंदगी कहा जाता है, और जो मदीना शरीफ में आप सल्लम ने जो 10 साल गुजारे उन्हें मदनी ज़िंदगी कहा जाता है। उनके अंदर जो इस्लामियात के जो सवाल होते हैं उसके अंदर घूम रहे होते हैं। कुरान शरीफ के बारे में सवालात आते हैं कि कुरान शरीफ की पहली वही कब नाजिल हुई, पहली वही कहाँ पे नाजिल हुई, जो गार का नाम पूछा जाता है। अगला सवाल कि वो गार जो है वो मक्का से कितनी जो है फासले पर मौजूद है। अगला सवाल कि उसके बाद आप सल्लम ने जो है ताइफ का जैसे सफ़र आता है, ताइफ का सफ़र कब फरमाया, और आप सल्लम ने एलानिया जो है वो तबलीग कब शुरू की। उसके बाद जो हिजरत हुई हबशा की उसके बारे में सवाल पूछा जाता है। और बैत उक़बा के हवाले से सवाल पूछा जाता है। फिर एक इम्पॉर्टेंट इवेंट है कि आप सल्लम जब मिराज शरीफ पर गए उस हवाले से सवाल पूछा जाता है। और सेम पीरियड में जो कुरान शरीफ में मक्की सूरतें हैं उनके हवाले से सवाल पूछा जाता है, जी कितनी टोटल मक्की सूरतें हैं। फिर उन कुरान शरीफ की सूरतों में से सबसे लंबी सूरत कौन सी है, सबसे लंबी आयत कौन सी है। मुख्तलिफ जो हमारी कुरान शरीफ में सूरतें हैं उनके जो नाम हैं उनके मतलब पूछे जाते हैं। जैसे सूरत बकरा का जो मतलब है वो क्या है, अल मायदा का मतलब क्या है, सूरत नमल में नमल का मतलब क्या है। इस तरह के सवाल आते हैं। आप सल्लम का जो इसम ग्रामी है वो कुरान शरीफ में कितनी दफ़ा आया, सबसे ज़्यादा कौन से नबी का तज़किरा कुरान शरीफ में है। इस तर्ज के जो सवालात हैं वो मौजूद होते हैं। फिर है मदनी ज़िंदगी, जब आप सल्लम ने हिजरत फरमाई मक्का से मदीना की तरफ, तो वो है कि आप सल्लम मदीना में जब तशरीफ़ लेके गए तो सबसे पहला काम कौन सा किया था। जो मस्जिद कुबा का इफ्तिताह हुआ, आप सल्लम किन के यहाँ ठहरे थे, ये सवाल आता है। फिर उसके बाद ज़्यादातर जो हमारे जैसे नमाज फ़र्ज़ हुई,
جب آپ معراج شریف پر گئے، پھر اس کے بعد 2 ہجری میں جو جہاد ہے وہ فرض ہوا، زکوٰۃ فرض ہوئی، اور اس کے احکامات 8 ہجری میں جا کے بعد میں آئے پھر پراپر۔ اسی طرح جو اس دوران جو امپورٹنٹ ایونٹس ہوتے رہے، کرونولوجیکل آرڈر کے تھرو اگر آپ ان کو تیار کریں تو یہ سب سے آسان طریقہ ہے۔ پھر مدنی زندگی میں کیونکہ غزوات ہوئے، پھر اس کے حوالے سے سوال پوچھا جاتا ہے غزوہ بدر کب ہوا، غزوہ احد کب ہوا، غزوہ خندق کب ہوا، جو اپنا بیعت رضوان جو ہے وہ کب ہوئی، پھر غزوہ خیبر کب ہوا، غزوہ تبوک، غزوہ جرموک، مطلب اس طریقے سے جتنے بھی غزوات ہوئے، فتح مکہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری جو خطبہ حجت الوداع، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے حج فرمائے، حج کب فرض ہوا۔ تو یہ سارے کے سارے سوال جو ہے یہ مدنی زندگی میں آتے ہیں۔ مدینہ کا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا پیریڈ تھا نبوت کا، اس دوران یہ سوالات جو ہے وہ پوچھے جاتے ہیں اسلام کے حوالے سے۔ تو اس کے بعد جو ہے اس کے بعد پھر آ جاتا ہے جو کچھ کوسچنز آتے ہیں وہ خلافت کے حوالے سے آتے ہیں، جو خلفائے راشدین کے حوالے سے، کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا زمانہ جو ہے وہ ٹوٹل کتنی دیر کا تھا، اس دوران کون سا امپورٹنٹ ایونٹ ہوا، یا کون سی جو میجر ڈیولپمنٹ ہوئی، کوئی جنگ ہوئی، اس حوالے سے۔ دوسرا جو ہے وہ پوچھا جاتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے، کہ ان کی جو دورانیہ خلافت تھا وہ کتنا تھا، اس میں کون سے امپورٹنٹ جو ہے وہ سٹیپس لیے گئے تھے ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے۔ پھر ایسے ہی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے۔ پھر جب خلافت ختم ہوتی ہے تو اس کے بعد ڈائریکٹ پبلک سروس کمیشن میں جو سوال آتا ہے وہ آتا ہے واقعہ کربلا کے حوالے سے، کہ وہ کون سی ہجری میں ہوا، وہ کس جگہ پر ہوا، تو اس طرز کے سوال۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے جو ان کے بعد کے جو سوالات آتے ہیں وہ آتے ہیں ہمارے جو امام ہیں ان کے حوالے سے، اور کہ حضرت امام ابو حنیفہ کا اصل نام کیا تھا، کہاں پر پیدا ہوئے۔ حضرت امام مالک کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے کہ وہ کہاں پر پیدا ہوئے۔ تو جو ہمارے امام ہیں ان کے حوالے سے یہ سوالات پبلک سروس کمیشن میں اکثر پوچھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ سوال آتا ہے وہ آتا ہے صحائح ستہ کی جو ہماری کتابیں ہیں، جیسے بخاری شریف کے حوالے سے آتا ہے، ترمذی شریف کے حوالے سے آتا ہے جی، کہ مسلم شریف کے حوالے سے، ابو داؤد کے حوالے سے، نسائی کے، کہ وہ کس جو ہے اپنا وہ کس نے تحریر کی ہے، کس نے لکھی ہوئی ہے وہ کتاب کب پبلش ہوئی تھی۔ اور جیسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پوچھا جاتا ہے کہ ان کا اصل نام کیا تھا، وہ کہاں پر پیدا ہوئے، بخاری شریف میں ٹوٹل کتنی احادیث ہیں۔ سیم ایسے سوال آتا ہے قرآن شریف کے حوالے سے، کہ قرآن شریف میں کتنی ٹوٹل آیات ہیں۔ جیسے میں نے بتایا کہ مکی صورتیں پوچھا جاتا ہے، مدنی صورتیں پوچھا جاتا ہے۔ تو اس طرز سے آپ اسلامیات کا جو پورا پورشن ہے وہ اگر آپ ٹریجیکٹری یا کرونولوجیکل آرڈر کے تھرو تیار کرنا شروع کریں تو میرے خیال میں اسلامیات کے حوالے سے جو ایم سی کیوز ہیں یہ بہت جو ہے وہ آسانی سے آپ تیار کر سکتے ہیں 3 سے 4 دن کے اندر۔ اب یہ ہے کہ اب آپ نے یہ تیار کہاں سے کرنے ہیں، تو ان کو تیار کرنے کا یقیناً جو میں ہمیشہ ریکمینڈ کرتا رہتا ہوں کہ آپ ارشد چدھڑ صاحب کی جو ایم سی کیوز کی کتاب ہے آپ وہ پڑھ سکتے ہیں، سراج اسلامیات۔ آپ کوئی اور علمی والوں کی جو کتاب ہے ون لائنر اسلامیات کی، میرا ایک دوست اس کی کافی تعریف کر رہا تھا، میں نے آلدو وہ نہیں پڑھی ہوئی، نہ دیکھی ہوئی ہے، تو اگر آپ کے پاس وہ اویلیبل ہے آپ وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پاسٹ پیپرز کی صرف موجود ہے اسلامیات، آپ اس کے سوالات کو تیار کر سکتے ہیں۔ یا ایک اور آپشن ہے کہ اگر آپ کے پاس یہ انسائکلوپیڈیا آف جنرل نالج کاروان والوں کی کتاب موجود ہے تو اس میں جو اردو اور اسلامیات کا پورشن ہے وہ بہت اچھا دیا گیا ہے، تو آپ اس سے بھی تیار کر سکتے ہیں۔ تو اس سے آپ لوگوں کے یہ جو بنیادی کچھ ہمارے سوالات پوچھے جاتے ہیں پبلک سروس کمیشن کے پیپر میں اسلامیات کے حوالے سے، تو یہ آپ اپنے 8 نمبر 10 نمبر بعض کا 6 نمبر، مطلب منیمم 6 نمبر اور میکسیمم 10 نمبر اسلامیات کے حوالے سے پوچھے جاتے ہیں۔ تو یہ آپ آرام سے اسی اسٹریٹجی کے تھرو اگر کرنا چاہیں تو آرام سے کور کر سکتے ہیں، اپنے یہ نمبر اپنے سیکیور کر سکتے ہیں۔ اور اس کا یہ ہے کہ اسلامیات، اردو، پاکستان سٹڈی، یہ ایسے مطلب کچھ پورشنز ہیں جن کو ہم نے آلریڈی بچپن سے پڑھنا ہم نے شروع کیا ہوتا ہے،
تو ان کو جسٹ ہم نے ریوائز کرنا ہوتا ہے، اور ریوائز کرنے کے بعد اگر ہم ان میں اچھا پرفارم کریں تو ہمارے پاس مارجن بہت زیادہ ہو جاتا ہے پیپر میں اچھی پرفارمنس کرنے کے لیے۔ تو امید ہے آج کی جو آپ لوگوں کو اس حوالے سے ہماری ویڈیو تھی اسلامیات کی، اس پہ آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی ہوگی کہ اسلامیات کا پورشن کیسے تیار کرنا ہے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم ہسٹری آف پاکستان یا ہسٹری آف سب کانٹیننٹ یا انڈو پاکستان ہسٹری کے اوپر 712 سے لے کر آج تک کی جو ڈیولپمنٹس ہیں اس کے اوپر انشاءاللہ بات کریں گے، اور اس سے بھی آپ لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو اپنے دوستوں تک بھی شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔